अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है दोस्तों। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें आज आपको कुछ क्वेश्चन के आंसर मिल जाएंगे जो हर बंदा आके पूछता है मेरे से, अमेरिका, कनाडा या किसी भी कंट्री के बारे में। तो हर चीज़ का आज आपको आंसर मिल जाएगा इस वीडियो में। सबसे पहले बताता चलूँ, 3 जापान, 1 अमेरिका और 1 कनाडा का वीज़ा लग के आया है। तो उनके साथ, भाइयों के साथ बहुत जल्द मैं वीडियो बनाने वाला हूँ। लेकिन मैं यहाँ पे आज आपको एक चीज़ क्लियर कर दूँ कि जो जापान का वीज़ा है वो 15 दिन का होता है, 3 मंथ की वैलिडिटी होती है। तो कितने दिन रह सकते हैं, क्या हिसाब है, इस चीज़ के बारे में बहुत सारे लोग कंफ्यूज हैं। अच्छा, मेरा एक क्लाइंट था, मेरे पास आया तो उसके शंजन वीज़े लगे थे और वो ओवर स्टे रह के आया हुआ था। लेकिन वो इस बात को नहीं तस्लीम कर रहा था कि मैं ओवर स्टे रहा हूँ, क्योंकि वो जो एम्बेसी ने वैलिडिटी दी थी उसको और जो कि वीज़ा टाइम ड्यूरेशन था उसको कन्फ्यूजन का शिकार हो गया था। उसमें वीज़ा उसका 6 दिन का था और वैलिडिटी उसको तकरीबन 1 डेढ़ शायद महीने की मिली थी, कुछ इस तरह का था। क्योंकि बात थोड़ी सी पुरानी हो गई है तो मुझे अचानक से बात याद आई, मैंने कहा आपके साथ शेयर भी कर दूँ। अच्छा, अब वो वैलिडिटी इतनी देर की थी उसके पास, तो जब वो इटली गया, इटली का वीज़ा था बेसिकली, माल्टा का भी मिला था, इटली का भी वीज़ा मिला था। और जब वो वहाँ पे गया, वहाँ पे जाके जैसा कि मैंने आपको बताया 7 दिन का वीज़ा था और पता नहीं महीना या 15 दिन की आई थिंक सो 15 दिन की वैलिडिटी थी। तो वो वहाँ पे जाके तकरीबन 12-15 दिन रह के आया और मुझे आके बोला जी मैं इधर रह के आया हूँ ऐसे। तो उसके बाद मैंने वीज़ा अप्लाई किया शंजन, तो मुझे वीज़ा नहीं मिल रहा। मैंने कहा अच्छा, मैंने कहा पासपोर्ट दिखाएं। पासपोर्ट जब मैंने ओपन किया और उसके ऊपर एंट्री एग्जिट देखी तो मैंने वीज़ा देखा, तो मैंने कहा आप तो ओवर स्टे रहे हो वहाँ पे। नहीं जी, मैं तो नहीं ओवर स्टे रहा। मैंने कहा देखो, ये आपका वीज़ा 7 डेज़ का लिखा हुआ था, आप वहाँ पे 10-12 दिन रह के आओ। वो इस तरफ आने की बजाय मुझे दिखा रहा है कि जी ये वीज़ा है, इसके ऊपर देखें मुझे वीज़ा इशू कब हुआ और वीज़ा एंडिंग डेट कब तक किया। मैंने उसको बताया 15 दिन बाद की आपकी एंडिंग डेट है। कहता तो मैं 12 दिन रह के हूँ, मैं तो पहले आ गया हूँ। मैंने उसको बताया ये 7 डेज़ लिखा हुआ है, सिंगल एंट्री लिखा हुआ है आपका, तो 7 दिन आप रह सकते थे वहाँ पे। 15 दिन जो था वो आपका ट्रैवल करने का टाइम था कि इन 15 दिन के अंदर अंदर आप कभी भी वहाँ पे जा सकते हो और इन 15 दिन के अंदर ही 7 दिन इंक्लूड है। तो उसकी बात, उसके दिमाग में आज के दिन तक वो बात समझ नहीं आई है, क्योंकि मैंने कुछ चीज़ें हाइड कर दी हैं। क्योंकि अगर वो भी वीडियो देख रहा होगा उसको पता होगा किसकी बात हो रही है, इसलिए मैंने थोड़ी सी चीज़ें जो है हाइड कर दी हैं। तो मैंने उसको बताया भाई आप ओवर स्टे रहे हैं। खैर, मानना ना मानना उसकी अलग बात है। अब मैं बात करने का मकसद ये है कि जो आपको 3 महीने की वैलिडिटी जापान देता है ना, तो इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं होता कि आप 3 महीने ही वहाँ पे जाके रह सकते हो। या अमेरिका, कनाडा 5 साल 10 साल का वीज़ा देता है, आप 5 साल या 10 साल ही वहाँ जाके रह सकते हो। इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं होता। आपको जो वीज़ा मिला होता है उस पर वैलिडिटी भी लिखी होती है। देखें, जापान की वैलिडिटी लिखी होती है 15 दिन का सिंगल एंट्री, यानी कि 3 मंथ की वैलिडिटी, 15 दिन का वीज़ा, सिंगल एंट्री। इट्स मीन 15 दिन आप वहाँ पे जाके रह सकते हो, 3 महीने में कभी भी आप जा सकते हो। अब यहाँ पे एक और क्वेश्चन आता है कि क्या हम वीज़ा ख़त्म होने के करीब करीब चले जाएं तो क्या वहाँ से 15 दिन स्टार्ट होंगे। क्योंकि मैं ना अक्सर लोगों के दरमियान बैठता हूँ, तो कुछ कंसल्टेंट एजेंट वगैरह भी कोई दोस्त यार हों तो उनमें भी बैठता हूँ, जिनको शौक़ होता है एजेंटी करने का या फिर कंसल्टेंसी पे बात करने का, या फिर जिनको नहीं पता कि मैं कंसल्टेंट हूँ, तो मैं उनके पास आकर अगर बैठता हूँ तो उनकी मैं स्टोरियाँ सुनता हूँ और मैं हंसी आती है मुझे एक भाई ने स्टोरी सुनाई। खैर वो काबिल इज़्ज़त है मेरे लिए, एहतराम की जगह पे मेरे लिए वो, क्योंकि बुज़ुर्ग हैं। उन्होंने मुझे एक बार एक स्टोरी सुनाई कि जी जो सऊदी का वीज़े पे बात हो रही थी। सऊदी का वीज़ा है तो साल का वीज़ा होता है और उस पर आप जो है ना 3 महीने रह सकते हो, यानी कि साल ही रह सकते हो। मैंने कहा अच्छा कैसे? कहता जी मल्टीपल एंट्री वीज़ा है साल का, 3 महीने आपने वहाँ पे जाकर रहना है, तो 3 महीने पूरे होने से पहले आप वापस आ जाओ, दोबारा फिर आप चले जाओ एग्जिट होके। इस तरह करते करते आप
تقریباً 15 مہینے رہ سکتے ہو. میں نے کہا سال کا ویزا 15 مہینے کیسے؟ کہتے ہیں جی کہ آج آپ چلے گئے ہو, ویزا شروع ہوا ہے, 3 مہینے کے قریب آپ نے ختم کیا, واپس آ گئے ہو, اگلے دن ہی دوبارہ چلے جاؤ, پھر 3 مہینے گزارو, پھر آ جاؤ, پھر چلے جاؤ, اور جو آپ کا ویزا ایکسپائر ہونے سے پہلے آپ دوبارہ آؤ تو پھر چلے جاؤ, تو آپ کو دوبارہ 3 مہینے کی انٹری مل جائے گی. یعنی کہ ان کے پاس اس طرح کا نالج نہیں تھا. میرا ہرگز مطلب ان کو ڈی گریڈ کرنا یا پھر ان کی بات کو جو ہے وہ غلط انداز میں بیان کرنا نہیں ہے. میں بیسیکلی صرف آپ کو ایک گائیڈ کرنے کے لیے میں نے اسٹوری سنائی ہے کہ ان کے پاس یہ نالج تھا, کیونکہ وہ پراپر کنسلٹنٹ نہیں تھے, تھوڑا بہت فیلڈ سے تعلق تھا ان کا, کر بھی رہے تھے کام ویزا کا. تو میں نے ان کو پھر بتایا کہ نہیں بھائی صاحب ایسے نہیں ہوتا, یہ جو ہے نا آپ اتنے دن رہ سکتے ہو. اسی طرح جو لوگ دوسرے ویزاز کے معاملے میں کنفیوز ہوتے ہیں امریکہ کینیڈا کے, کہ جی ہم وہاں پہ جا کے 5 سال 10 سال رہیں گے, نہیں ایسا نہیں ہوتا. دیکھیں آپ کو جو ویزا ملا نا امریکہ کا, وہ 5 ایئر ملٹیپل انٹری, اس میں آپ 6 منتھ ٹوٹل رہ سکتے ہو. 5 سال میں 6 مہینے پورے کرنے ہیں آپ نے. اب کچھ لوگ ہوں گے کہ جی میں تو وہاں پہ 5 مہینے رہ کے آ گیا ہوں تو میں پھر چلا گیا ہوں. اچھا چلے گئے ہو, کتنے دن رہ کے آئے ہو؟ میں نیکسٹ ٹائم جو ہے نا سال 1 رہ کے آؤں. ٹھیک ہے, آپ نے جو بات کی ہے وہ جھوٹ ہے, اوکے ٹھیک ہے. اس کے بعد گئے ہو؟ نہیں میں اس کے بعد نہیں گیا. تو بھائی بات یہ ہے کہ آپ اوور سٹے ہو چکے ہو وہاں پہ. سمپل اس ڈیٹ کے 5 سال میں 6 منتھ آپ نے پورے کرنے تھے. آپ آج چلے گئے ہو, 1 سال میں آپ نے 2 چکر لگا لیے, 10 دن رہ کر آئے. ان 6 مہینوں میں سے 10 دن آپ مائنس کریں, باقی جو ڈیز ہیں وہ آپ کے پاس بچ گئے. آپ ایک انٹری پہ 3 مہینے بھی رہ لیتے ہو, نیکسٹ ٹائم آپ جاتے ہو 2 مہینے رہ کے آ جاتے ہو, تو آپ تو کہتے ہو یار میں جتنا مرضی رہ جاؤں. تو یہاں پہ بات غور کرنے والی ہے کہ آپ فرسٹ انٹری پہ 3 منتھ رہ رہے تھے, سیکنڈ انٹری میں 2 منتھ رہ رہے تھے, 1 مہینہ تو پھر بھی بڑا ہوا. تیسری انٹری پہ لوگ جاتے ہیں اور پھر 5 جو سال نہیں آتے ہیں واپس اوور سٹے. ہمارے پاس تو 5 سال کا ویزا نا, تو ہم سال رہیں 2 سال رہیں, تو پھر اس کے بعد جب جاتے نہیں ہیں تو ان کو پتہ نہیں ہوتا ان کے ساتھ ہو گیا ہوا ہے, وہ اوور سٹے کنسیڈر ہوئے ہوتے ہیں. اچھا اب یہاں پہ نا 1-2 چیزیں میں اور بتاتا چلوں کہ کہتے ہیں کہ جی ہم دوبارہ ایئرپورٹ پہ گئے ہیں یو ایس اے میں, تو یو ایس اے نے جی ہمیں ڈپورٹ تو کیا ساتھ میں. وہاں پہ انہوں نے ہماری پوری انفارمیشن نکال لی تھی. انفارمیشن کس طرح کی کہ جی انہوں نے کہا کہ آپ یہاں پہ امریکہ میں اتنی دیر رہے ہو. میں نے کہا جی رہا ہوں. کہ آپ یہاں پہ کام کرتے رہے ہو؟ میں نے کہا نہیں میں کام نہیں کرتا رہا ہوں. کام نہیں کرتے رہے ہو؟ تو انہوں نے جی ہمارا جو ہے نا پورا ریکارڈ نکال کے دکھا دیا کہ میں کس جگہ پہ کام کر رہا تھا, کیا ہے کیا نہیں ہے, تو اس وجہ سے مجھے ڈپورٹ کر دیا گیا. اچھا یہ امریکہ کو کیسے پتہ چلی بات؟ کیا وہ ایسی سپر پاور ہے, کیا ہر انسان کے اندر چپ وہ انسٹال کی ہوئی ہے کہ وہاں سے وہ ٹریک کرتے ہیں ہر بندے کو؟ ہرگز ایسا نہیں ہے. دیکھیں آپ یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ میں ہو, آپ نے فرسٹ آف آل سم لے لی. سم کس نام سے لی؟ اپنے نام سے لی, پاسپورٹ پہ لے لی. ٹھیک ہے, جب پاسپورٹ رجسٹرڈ ہوا, ٹریکنگ شروع ہوئی وہاں سے, پھر آپ اپنا اکاؤنٹ بینک اکاؤنٹ وغیرہ اوپن کرتے ہو امریکہ میں, تو وہ بھی ریکارڈ ان کے پاس جاتا ہے. جو بھی آپ اپنے نام سے پھر وہاں پہ چیزیں اوپن کرتے ہو, پھر وہ ریکارڈ ان کے پاس جاتا ہے. وہاں سے وہ ٹریک کرتے ہیں کہ بندہ انکم جنریٹ کر رہا ہے, کہاں سے آئی ہے اس کے پاس. ٹھیک ہے, میں ایگزامپل دیتا ہوں. لوگ ٹورسٹ پہ بھی جا کے نا بینک اکاؤنٹ اوپن ہو جاتا ہے امریکہ میں نا, بینک اکاؤنٹ کرنا ہو کسی نے ٹورسٹ پہ جا کے وہ کر لیتے ہیں. اچھا وہاں پہ نا بینک اکاؤنٹ اوپن کر کے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے جو ہے نا امریکہ فتح کر لیا ہے, اکاؤنٹ اوپن کر لیا. اکاؤنٹ اوپن ہو گیا, امریکہ کے ریکارڈ میں چڑھ گیا آپ کا اکاؤنٹ, ان کے پاس ریکارڈ آپ کا پاسپورٹ کا نمبر ایچ اینڈ ایوری تھنگ ان کے پاس آ گئی. صحیح ہے. اب کام کرتے ہو کسی بھی جگہ پہ, تو آپ کو جو پیسہ ملتا ہے یا آپ کی کمپنی آپ کے اکاؤنٹ میں سینڈ کرے گی یا آپ اپنے اکاؤنٹ میں سینڈ کرو گے, تو ان کو ٹرانزیکشنز کا پتہ ہوتا ہے کہاں سے ٹرانزیکشنز ہو رہی ہیں, کیا ہو رہا ہے. پھر جہاں سے ٹرانزیکشن ہو رہی ہوتی ہے نا, تو کیمراز ہر جگہ پہ لگے ہوتے ہیں, انسٹال ہوتے ہیں, وہاں سے ٹریک کرنا کوئی مشکل نہیں. میں خود ایز اے سافٹ ویئر انجینئر جب میں کام کر رہا ہوتا تھا,
تو یہ کیمروں کو ٹریک کرنا اور یہ ساری چیزیں یہ معمولی سی چیزیں ہیں. آئی پی ایڈریس آپ ڈالتے ہو سب ریکارڈ نکل آتا سامنے, ٹھیک ہے. تو یہ وہاں سے پکڑتے ہیں آپ کو اور آپ سمجھتے ہو پتہ نہیں انہوں نے مجھے کیسے ٹریک کیا, یہ اس کے پیچھے میں نے ایک سٹوری بتا دی. اب رہی بات کینیڈا کی, کینیڈا میں بھی آپ 6 منتھ تک لیگلی طور پر رہ سکتے ہو. کینیڈا 6 منتھ رہتے ہو, لیکن میں کہتا ہوں بہت بڑا ایک ٹائم ہوتا ہے 6 منتھ کسی بھی کنٹری کے اندر. تو آپ سمپل از ڈیٹ کہ اپنے ویزا کو کنورٹ کروائیں, سوئچ کروائیں, لوگ وہاں پہ جا کے وہ کروا لیتے ہیں. باقی کافی ساری انفارمیشن ہے, میں پھر وہ ایک نیا پارٹ بنا کے نا آپ تک پہنچا دوں گا, بنا دوں گا. تو گائز نیکسٹ ویڈیو ملوں گا نئے ٹاپک پہ. خیال رکھیں اپنا, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.